सारे डिपार्टमेंट्स ने कंट्रीब्यूट किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट जो थी वो चेयरमैन मोहसिन नकवी की थी। उन्होंने आते ही सारे डिपार्टमेंट्स के टारगेट डिवाइस किए मेरे साथ बैठ के। हमने क्वालिटी पे फोकस किया था, क्वांटिटी पे फोकस नहीं किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह उसका रिज़ल्ट आपके सामने है। ठीक है जी। उसके अलावा जो बात हो रही है इन स्टेडिया की, हमारा जो पहला बजट था वो स्टेडिया का, वो 18 अरब रुपए है जी। ठीक है जी, ये एक फिगर घूमती फिर रही है इधर उधर से। हमने, और इसका फेज्ड अप्रोच, हमने ये 2 साल में ये 18 अरब जो हमारा बजट था इसमें हमने इसको स्पेंड करना है। पहली फेज़ थी इसको लाहौर स्टेडियम को अपग्रेड किया जाए। दूसरी फेज़ में हमने जाना है, इसके जो बाकी चीज़ें रही हैं इसकी अभी रूफिंग होनी है, और उसके बाद हमने कराची को भी अपग्रेड करना है, और उसके बाद पिंडी में चीज़ें और आनी है। तो 18 अरब में से हम तकरीबन पहली फेज़ का तकरीबन 12 अरब था, 12.8 बिलियन रुपीज़ जो हमारा बजट था, जिसमें से हम तकरीबन 10 अरब लगा चुके हैं अभी। ठीक है जी। इसके अलावा चेयरमैन मैं बताता हूँ जी, टोटल बजट जो था वो 18 अरब था, पूरा 2 फेजेस का, जिसमें से फेज़ 1 का जो बजट था वो था 12.8 बिलियन, जिसमें से लाहौर, कराची और रावलपिंडी के जो बेसिक स्ट्रक्चर था उसको ठीक करना, नया बनाना, उसमें से 12.8 बिलियन में से हमने तकरीबन अभी तक 10 अरब, 10.5 अरब तक इस पर एक्सपेंस किया है। ठीक है जी। उसके अलावा अगली फेज़ जब शुरू होगी तो ये 1.5 साल चलेगी, तो 3 महीने इस साल के और 1 साल अगला, जिसमें हमने कराची को अपग्रेड करना है, रावलपिंडी को अपग्रेड करना है, और लाहौर का जो बाकी काम रह गया उसको अपग्रेड करना है जी। इसकी रूफिंग होनी है अभी से। ठीक है जी। इसके अलावा चेयरमैन का विज़न है एंड कि उन्होंने फैसलाबाद, मुल्तान और हैदराबाद स्टेडियम्स को भी अपग्रेड करना है। तो इंशाल्लाह ताला जब हम अगले साल ये बात कर रहे होंगे यहाँ बैठे, तो आपके पास 6 से 7 इंटरनेशनल वेन्यूज़ एक्टिव होंगे उस वक्त। ठीक है जी। इसके अलावा जो फाइनल ब्रीफिंग है मेरी, वो है जी आप लोगों की चैम्पियंस ट्रॉफी पे, जो एक मिक्सचर सा हो गया है, बैड टेस्ट क्रिएट कर दिया गया है कि जिनको लॉस हुआ है पीसीबी को। अल्हम्दुलिल्लाह ऑन रिकॉर्ड मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जिस मीर साहब ने बताया कि वी स्टैंड टू अर्न अ प्रॉफिट ऑफ अराउंड $10 मिलियन। ठीक है जी। ये सिर्फ हमारा शेयर है। उनका जो खर्चा है, जो आईसीसी का खर्चा है, वो उनका अपना बजट था। ठीक है जी। वो वी हर्ड दिस इज बिटवीन $55 मिलियन to $70 मिलियन। वो नाम से उनसे पूछते हैं ना, वो हमें बताते हैं। ये एक स्टैंडर्ड उनकी रिक्वायरमेंट होती है, और स्टैंडर्ड उनका स्पेंडिंग पैटर्न है, जो हमें वो उन्होंने मैच भी दी है, जो ग्राउंड जिसे हम होस्ट भी कहते हैं, और उसके बाद जो टिकटें होती हैं हमारी, जिसे हम गेट बनी कहते हैं अपनी ज़बान में, वो हमारे होते हैं। तो इन 2 सोर्सेज से हमने तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 10 मिलियन डॉलर्स, तकरीबन रफली 2.25 अरब का हमारा एस्टीमेट है। हम 3 अरब को इंशाल्लाह टच करेंगे। और जिससे अमीर साहब ने बताया कि हमारा टारगेट जो था वो 2 अरब का था, जो मैंने चेयरमैन को प्रेजेंट किया था, और उसी दिन मुझे चेयरमैन ने सारे डिपार्टमेंट हेड्स को बुला के कहा था कि मैंने 3 अरब कमाना है यहाँ से, और आज अल्हम्दुलिल्लाह वी आर आइंग अ प्रॉफिट ऑफ अराउंड 3 बिलियन रुपीज़। ठीक है जी। इसके अलावा हमारे जो आईसीसी के खर्चे जो होते हैं, ये हमारे नॉमिनल होते हैं, क्योंकि ये सारे खर्चे उनके थे। ये उनका टूर्नामेंट था जो उन्होंने पाकिस्तान में इनकाद किया जी इसका, और इसके अलावा सब कुछ फ्रॉम ए टू जी, ऑलमोस्ट ए टू जी सारे एक्सपेंसेस जो हैं वो उनके हैं। हमारे जो एक्सपेंसेस थे वो यही थे जो डे टू डे एक्सपेंसेस होते हैं, छोटे मोटे। इसके अलावा हमारा कोई बड़ा एक्सपेंस नहीं था। जो एक चीज़ मैं दोबारा आपको रीइटरेट करना चाहूँगा, वो ये था कि ये बार बार कहा जाता है कि जी आप लॉस में चले गए। क्यों चले गए जी? आपने इन्वेस्टमेंट की है। इन्वेस्टमेंट अगले 30 साल के लिए हुई है, 50 साल के लिए हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये इसका ये नहीं है कि हमने स्टेडियम गिरा देने हैं। आप ये स्टेडियम आईसीसी चैम्पियंस ट्रॉफी के लिए नहीं बने थे, अगले 30 साल के लिए बने थे। तो इट्स अ सेपरेट इन्वेस्टमेंट। इसके अलावा चेयरमैन ने और भी बहुत रियल एस्टेट में हमने पीसीबी ने इन्वेस्टमेंट्स किए हैं जो इसी साल में हुए हैं, वो भी इंशाल्लाह उसकी भी ब्रीफिंग हम आपको देंगे, और वो भी बड़े सब्सटेंशियल इन्वेस्टमेंट्स हैं। तो मैं इससे पहले कि आपके क्वेश्चन लूँ, मैं सिर्फ इस नोट पे आपको दोबारा कहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह टच वुड, आपको किसी की बात इंटरनेशनल मीडिया या किसी हमें बात सुनने की ज़रूरत नहीं है। वी आर इन अ वेरी स्टेबल फाइनेंशियल पोजीशन, एंड इंशाल्लाह वी विल रिमेन इन स्टेबल फाइनेंशियल पोजीशन। ठीक है जी। आई एम हियर टू आंसर योर क्वेश्चन जी। जी जी। हम
دیکھیں پہلی بات آپ نے کہا کہ یہ آپ کو فیکٹس اینڈ فگرز ہم تحریری صورت میں دیتے. یہ نیکسٹ ویک پی سی بی کی ویب سائٹ پہ یہ جو فنینشیل ہیلتھ ہے پی سی بی کی وہ اپلوڈ کر دی جائے گی. دوسرا جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ بنیادی طور پہ دیکھیں آئی سی سی آپ کو پتہ ہے کہ تمام ڈیسیژن میکنگ آئی سی سی کی تھی, اور اگر انڈیا نے کوئی پاکستان کا مالی نقصان کرنے کی کوشش کی ہے تو جوابی طور پہ ان کا بھی مالی نقصان ہونے جا رہا ہے, چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا پاکستان کے میچز ہاٹ کیک ہوتے ہیں, اور یہ جو 3 سال کے لیے اب پاکستان کا ڈیسائیڈ ہو گیا کہ ہم بھی انڈیا نہیں جائیں گے, تو میرا خیال ہے کہ جو چیمپئنز ٹرافی میں اگر کوئی فنینشیل لاس پاکستان کو ہونے جا رہا ہے تو اس سے زیادہ فنینشیل لاس جو ہے وہ پاکستان کے انڈیا نہ جانے کی صورت میں انڈیا کو اٹھانا پڑے گا. نیٹ پروفٹ جی ایسے ہی ہے سر, لیکن جو بجٹ تھا نا ہمارا ٹارگٹ پروفٹ تھا اس وقت ہمارا وہ 10 ارب سے بہت کم تھا. ٹھیک ہے, جب یہ انہوں نے ٹیک اوور کیا تو جیسا میں نے کہا نا انہوں نے سارے ٹارگیٹس ریوائز کیے تھے سب کے میرے ساتھ بیٹھ کے. میں نے ان کو جب پریزنٹ کیا تو انہوں نے مجھے 2 چیزیں کہی تھیں. انہوں نے کہا تھا میں نے ان نیسیسری ایکسپینسز کم کرنے ہیں, لیکن کرکٹ کو ہم نے کسی طرح ہارم نہیں ہونے دینا. کرکٹ اور کرکٹرز کی کوئی ہرٹ نہیں ہوگا. نمبر 2 انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ریونیوز میرے ساتھ بیٹھ کے دوبارہ ریوزٹ کریں. اور آئی مسٹ سے اینڈ آئی مسٹ آنسر یور کویشچن سر, انہوں نے بہت ایکٹیو رول پلے کیا ہمارے ریونیوز کو بڑھانے کے لیے, انویسٹمنٹس کے لیے بھی اور جو ایکسپینسز کم ہوئے ہیں اس کے لیے بھی. نہیں وہ جو یہ جو جی جو جی نہیں وہ تو اس سال کیا گیا نا, یہ پارٹ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, پارٹلی ان کا سال تھا جو فیبرری میں انہوں نے ٹیک اوور کیا, جون میں ختم ہوا. نہیں چلو میں دیکھیں ابھی جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے اب یہ کانفیڈینشیل ہے, لیکن جو ہمارے کافرز ہیں پی سی بی کے جو اس کے خزانے میں جو رقم موجود ہے وہ دنیا کے جو کرکٹ بورڈ ہیں ان میں سے ہمارے پاس ہم تیسرے نمبر پہ آ رہے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور جو آپ بات کر رہے ہیں ڈومیسٹک کرکٹ کے لوگوں کے, وہ ڈیسیژن جو بھی ہوا تھا جس لیول پہ ہوا تھا وہ چیئرمین نے سارے ریورس کر دیے ہیں, اور اس کی اناؤنسمنٹ بھی ہو چکی ہے. اس میں سوری اس میں ایڈ کر دوں سر, پھر میں آپ سے کویشچن لیتا ہوں. اس میں جو آپ بات کر رہے ہیں نا سر, یہ ڈومیسٹک کرکٹ اسٹریم لائن کیا جا رہا ہے, اور آپ ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ یہ زیادہ جسے کہتے ہیں نا فروٹفل یہ پروسیس ہو جائے گا. اور ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ایسے اس وجہ سے کام کیے گئے تھے. جی سر جی سر ایسے نہیں ہے, نہیں یہ ہماری یہ ٹوٹل انکم جو ہم نے بتائی ہے نا جی آپ کو, یہ اس میں وہ ہمارے میچز تھے دبئی میں ہوئے ہیں, لیکن ہوسٹ ہم ہی تھے اس کے, تو اس کے جو ریونیو ہے وہ ہمیں ملا ہے. اس کا ٹارگیٹ ڈال کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم نے 3 ارب روپیہ پروفٹ کمایا, اور ایک زمانے میں ہم 2 ارب کی ایسٹیمیٹ کر رہے تھے. چیئرمین محسن نقوی جو ہیں وہ ان کی ہیلتھ پرابلمز چل رہی تھی تب, اور سمیر سید صاحب کو باقاعدہ نامنیٹ کیا گیا تھا, وہ گراؤنڈ میں بھی موجود تھے اور ان کو سٹیج پہ نہیں بلایا گیا. اس چیز کو ان رائٹنگ آئی سی سی کے ساتھ ٹیک اپ کیا گیا. آئی سی سی نے جو جواب دیا اس سے پی سی بی سیٹسفائیڈ نہیں تھا, اس کا جواب الجواب گیا. ان سے فردر کویسچنز ریز کیے گئے, جو آئی سی سی نے آرگومنٹس دیے تھے ان کو ان کے کاؤنٹر آرگومنٹس دیے گئے, اور اب اس کا جواب جو ہے وہ ابھی تک آئی سی سی کی جانب سے نہیں آیا. کون سا والا ڈیسیژن؟
یعنی جو بات گزر چکی ہے وہ ہو گئی. اگر کوئی ایسا فیصلہ ہو رہا تھا جو غلط تھا تو اس کی ریکٹیفیکیشن ہو گئی. ریکٹیفائی کرتا ہے ٹاپ پہ بیٹھا آدمی, نیچے لوگوں سے ہو جاتی ہیں غلطیاں, تو اس کو ریکٹیفائی کر لیا گیا. یہ اب آپ جو الفاظ استعمال کرتے ہیں, اب میں اگر کہوں کہ آپ جو سوالات کر رہے ہیں یہ بڑے غیر مناسب ہیں اور مجھے اس میں بدنامی کا کوئی پہلو نظر نہیں آتا. سوال کریں نا, یہ آپ ایڈجیکٹیوز نہ یوز کریں. آپ نے اچھا تبصرہ کیا. اس میں چونکہ سوال کوئی نہیں ہے, یہ آپ لوگ جو ہیں جو سوال کر رہے ہیں اور جو لوگ سوشل میڈیا پہ اس طرح کی پوسٹ اپلوڈ کرتے ہیں انہیں سوچنا چاہیے. آپ کا شکریہ, آپ نے اچھا تبصرہ کیا. یار کوئی نقصان نہیں ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ آئی سی سی نے ایک آڈٹ کرنا ہے. آئی سی سی کا جب آڈٹ ہوگا تو اس میں سے ہم حساب کتاب نکال چکے ہیں. ہمیں ایمریٹس کرکٹ بورڈ سے کتنے آ رہے ہیں, آئی سی سے کتنے آ رہے ہیں, ہم نے اپنے گیٹ منی سے, ہم نے گراؤنڈ منی سے جو پیسے بنانے ہیں وہ 3 ارب کی ایسٹیمیٹڈ اماؤنٹ ہے. جو پہلے 2 ارب تھی, تو 3 ارب جو ہے وہ اب وہ اماؤنٹ ہے جس کو میں سٹل ایسٹیمیٹڈ کا تخمینے کا ورڈ یوز کر رہا ہوں, لیکن یہ شارٹ اماؤنٹ ہے. دیکھیں آئی سی سی کا جو بھی ایونٹ ہو رہا ہوتا ہے اس کی ایکسپینس جو ہے وہ آئی سی سی اٹھاتا ہے. ایسے ہی ہے جاوید صاحب. اس میں سے میں صرف یہ آپ کو وضاحت کر دوں, کچھ ایکسپنسز ہم اٹھائیں گے, کچھ وہ اٹھائیں گے.